بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بڑھاپا روکنے والی پانچ غذائیں: نمبر ایک مچھلی، نمبر دو سبز چائے، نمبر تین زیتون کا تیل، نمبر چار انار کا جوس، نمبر پانچ بیریز. پیارے دوستو، صحت سے متعلق مزید اچھی معلومات کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. جزاک اللہ خیر.